السلام عليكم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين. This is what 23rd video, part 23rd of the Seerah Nabi series. So last week humne khatam kiya tha Bait al Aqabah. To ye bait ho rahi thi Quraysh ke Rasoolullah sallallahu alaihi wasallam और दूसरी तरफ से मदीना के 75 लोग जो कि मुसलमान हो गए थे उनकी बैत थी और ये एक जो है वो घाटी थी उसमें हो रही थी जो कि मीना के करीब थी. हमने बात की थी कि इन्होंने बैत कर ली थी. अब उस बैत के बाद क्या हुआ, उस बैत के बाद ये हुआ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इन लोगों से कहा कि अपने बीच में अपने लिए 12 लोग मुंतखब कर लो या 12 सरदार मुंतखब कर लो और उनको मेरे पास भेजो और ताकि मैं उन्हें तुम्हारे ऊपर सरदार या तुम्हारे लिए रिस्पॉन्सिबल बनाऊँ. तो इन लोगों ने जो यसरबाइट्स थे या जो लोग मदीने से आए थे इन्होंने 12 लोग अपने ऊपर जो है वो इंतखाब किया अपने बीच में से, जिनके नाम ये थे. बेयर विद मी, नाम थोड़े से मुश्किल हैं. इन 12 लोगों में से 10 लोग जो हैं, 9 लोग जो हैं वो खजरज के थे और बाकी के 3 औस कबीले के थे. तो खजरज में से जो लोग थे उनमें थे असद बिन जुरारा, साद बिन अर-रबीअ, अब्दुल्ला बिन रवाहा, रफ़ी बिन मालिक, अलबर्रा बिन मरूर, अब्दुल्ला बिन अम्र, उबैदा बिन असामित, साद बिन उबादा और अल मुंदीर बिन अम्र बिन खुनेस. और 3 और लोग जो औस कबीले से ताल्लुक़ रखते थे उनके नाम थे उसैद बिन हुज़ैर, साद बिन खतेमा और रिफ़ा बिन अब्दुल मुंदीर बिन सुबैर. इन लोगों के बड़े लंबे लंबे नाम होते हैं. सो बहरहाल ये नाम बुक में मेंशन थे तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर करूं. तो ये वो 12 लोग थे जो उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, जिनको के इन 75 लोगों ने अपॉइंट किया और फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे एक और वादा लिया, एक और ओथ लिया और इनसे कहा कि तुम लोग रिस्पॉन्सिबल हो अपने इन तमाम लोगों के ऊपर जो तुम्हारे अंदर अपने जो मैटर्स होंगे, कोई भी मसले मसाइल हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारे ऊपर है. और जिस तरह से ईसा बिन मरियम जो है वो उन्होंने अपने डिसाइपल्स मुकर्रर किए थे, अपने हवारी मुकर्रर किए थे लोगों के बीच में, इसी तरह से मैं तुम्हें मुकर्रर करता हूँ और मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद कह रहे हैं कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ तमाम उम्मत के ऊपर. अच्छा, तो ये इनकी मीटिंग का इस तरह से अपने अख्ताम को थी ही कि इन लोगों ने बाहर एक बहुत ऊंची आवाज़ सुनी और ये इब्न हिशाम और इब्न इसहाक़ में दर्ज है कि जब ये लोग बैत कर रहे थे तो इस दौरान एक बहुत ऊँची आवाज़ बाहर सुनी गई रात के आखिरी पहर में. ज़ाहिर सन्नाटा, बिल्कुल इमेजिन करें कि आप एक डेजर्ट में हैं, एक सहरा में हैं और सहरा की एक वादी के अंदर हैं और मुकम्मल सन्नाटा है, खामोशी है चारों तरफ, रात का आखिरी पहर है, तो कोई थोड़ी सी आवाज़ भी जो उसमें गूंजेगी भी बहुत और सुनाई भी देगी. तो उन्होंने बड़ी क्लियर ये ऊँची आवाज़ सुनी और आवाज़ क्या थी कि ए लोगों, ए खैमे में सोने वालों, जैसे उनको मनादी की जा रही है ना, उठाया जा रहा है, ए खैमे में सोने वालों क्या तुमको नहीं पता कि बागियों का एक ग्रोह आपस में गठजोड़ कर रहा है, ये मिल गया है आपस में, या कह लेंगे मिल गया है इस साबिह के साथ तुम लोगों के ख़िलाफ़ जंग करने के लिए. साबी जो है ये लोग, हम पहले भी ये बात कर चुके हैं कि ये लोग कहते थे कि जो लोग इनका रिलीजन छोड़ के, यानी बुतपरस्ती छोड़ के और उससे अलग हो जाता था तो ये उसको कहा करते थे साबी. और कुरान में भी साबी का लफ्ज़ यूज़ हुआ है, यू नो, अंसारी, साबी और यहूदी, ये सब आए हैं. लेकिन वो जो कुरान के जो साबियाँ और नसारा हैं ना, वो मुख्तलिफ हैं. वो कहा जाता है कि वो एक साबी भी एक कौम थी, जिस तरह यहूदी, जिस तरह नसारा,
या ईसाई जिसे कहते हैं, साबी भी एक कौम थी। और लोगों को अक्सर होता है कि ये कौन सी कौम थी, कहाँ की थी, तो इनके बारे में कहा जाता है कि ये बहुत पहले, ये साबियों जो है ना, वो अपने आप को वो क्लेम करते हैं कि उनके पास भी एक किताब है जो कि हज़रत शीस अलैह सलाम से मुंसलिक वो करते हैं कि उनके दौर में उतारी गई थी और उनके पास वो किताब मौजूद है, वो उसे फॉलो करते हैं। और शीस अलैह सलाम जो हैं वो हज़रत आदम अलैह सलाम के बेटों में से हैं, इनके बहुत बहुत पुराना ये रिलीजन आप कह लें। और बात मज़े की ये है कि अब भी ये लोग मौजूद हैं, इनमें से कुछ अब भी मौजूद हैं, मगर उसकी तादाद बहुत ही कलील है, 30,000 के लगभग, ज़्यादा नहीं। और ये इराक़ में पाए जाते थे, अब ये सितारों पर ज़्यादा बिलीव करते हैं। तो यहाँ पे मुराद जो है वो ये जो पुकारी जा रही थी आवाज़, उसमें कहा गया कि ये लोग बागियों का ये ग्रोह जो कि मदीना के लोगों की तरफ मुंसलिक किया गया, ये साबी के साथ मिल गया है। तो ये आवाज़ सुनने के बाद जो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये अज़ब बिन उज़ैब है, ये अकबा का शैतान है, और मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि ये अदुल्ला है, यानी कि अल्लाह के दुश्मनों में से है, और मैं इससे ख़ुद निमट लूँगा, अल्लाह के दुश्मन से मैं ख़ुद निमट लूँगा। तो ये कहने का मतलब ये है कि इनकी जो ये बैत हुई, ये जो आपस में गठजोड़ हुआ यसर बाइट्स का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, ये इतना इम्पोर्टेंट वाक़या था तारीख में कि शैतान भी चुप नहीं रह सका, वो भी ओवरवेल्म्ड हो गया, उसको भी समझ में ना आया कि वो क्या करे, किस तरह से रोके। तो और कुछ नहीं, तो उसने पुकार के कुरैश के लोगों को कि वो लोग ही उठ जाएँ और उठ के इनको रोकें किसी तरह से वो करें। और ये चीज़ ना हम शैतान की सिर्फ यहाँ पर नहीं, ये हम आगे भी देखेंगे और पहले भी देखते आए कि शैतान कदम कदम पर बड़ा साथ रहा, और बल्कि इंसानी सूरत में आके लोगों को बाकायदा बाज़ का मशवरे भी देता रहा है और उनको बताता भी रहा है कि इस तरह नहीं, इस तरह से जो है वो डील करो तुम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। और किस तरह वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर जगह पिछाड़ने की कोशिश करता रहा, ये हमें बार बार नज़र आता रहेगा। तो ये भी उसकी एक चाल थी। जिसमें अंसार ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम अभी ना इन लोगों से निमट लें, अगर अभी ये हमारे पास आ रहे हैं, क्योंकि वो समझे, आवाज़ सुन के समझे कि अब कुरैश सब इकट्ठे हो जाएंगे और शायद हम पे चढ़ाई करेंगे। तो उन्होंने कहा हम तैयार हैं और हम अभी इनसे निमट लेते हैं, कोई ऐसा मसला ही नहीं है, आप बस हुक्म दें। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अभी ऐसा कोई हुक्म दिया ही नहीं गया, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी तरफ से कुछ नहीं करते थे, तो उनको यही था कि जब तक अल्लाह ताला उनको ये हुक्म ना दे लेता कि हाँ अब तुम्हारे हाथ खुले हैं और तुम अपने जो है वो बदला भी ले सकते हो या चढ़ाई कर सकते हो, जब तक कि वो ऐसा नहीं हो सकता था। तो बहरहाल उसके बाद ये हुआ कि ये लोग सब डिस्पर्स हो गए वहाँ से, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मना किया और इनको याद दिलाया कि ये अपने असलहों के साथ नहीं आए हैं, क्योंकि जिस वक्त कोई शख्स हज करने जाता था तो वो अपनी एक तरह से वो वाली तलवार लेके जाता था जिसको आप कह लें कि जस्ट फॉर डिफेंसिव पर्पज़, नॉट फॉर ऑफेंसिव पर्पज़, वो लड़ने के लिए नहीं होती थी, वो सिर्फ वैसे उनके आम इस्तेमाल के लिए होती थी। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये भी याद दिलाया कि भाई आप लोग भी प्रिपेयर्ड नहीं हो अभी और मुझे हुक्म नहीं है। और इसके बाद ये पूरी मीटिंग जो है वो ख़त्म हो गई और सब लोग वापस अपने अपने खैमों में चले गए और जाके सोते बने। और जब सुबह उठे हैं तो कुरैश के कानों में ये बात पड़ चुकी थी, यानी कि शैतान ने ना सिर्फ मनादी की थी, वो कई लोगों ने सुनी थी, बल्कि जाके एक एक के दिमाग में वसवसा भी डाल दिया हुआ था। तो सुबह सवेरा कुरैश का एक एंग्री मॉब सा ना, उनका एक ग्रुप सा जिसमें उनके क्रिमिनल्स यंगस्टर्स भी शामिल थे, वो एक एक खैमे में घुस घुस के पूछने लगा कि यहाँ से तो कोई नहीं गया था, कोई मिला तो नहीं रात में जो है वो इस हमारे कबीले के इस बंदे से, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मिला तो नहीं यहाँ से। एक एक खैमे में वो जाके पूछने लगे। जब वो हज़रत के खैमे में पहुँचे तो वहाँ जाकर भी उन्होंने जिसे कहते हैं ना ज़ोर से, और उनको शक पूरा था मदीने वालों के ऊपर,
کہ انہوں نے کچھ نہ کچھ کیا ہے, تو انہوں نے بہت ان کو ڈرانے دھمکانے کے انداز میں جو ہے نا ان سے کہا کہ دیکھو ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے, اور خود ہی تم لوگ صاف صاف بتا دو کہ کون کون تم میں سے گیا تھا اور کس کس نے بات کی ہے اس طرح اس بندے محمد سے. تو یہ لوگ خاموش رہے, جتنے بھی مسلمان تھے نا یہ خاموش رہے, کیونکہ ان کو جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. ان میں ابھی بھی کچھ مشرک تھے جو ساتھ آئے ہوئے تھے, تو وہ بولے ہم تو اٹھے بھی نہیں, ہم تو سوئے پڑے ہیں, ہمیں تو کچھ نہیں پتہ, ہم میں سے تو کوئی نہیں اٹھ کے گیا. آپ لوگوں کو غلط فہمی ہوئی, ہم میں سے کوئی نہیں اٹھ کے گیا. تو یہ مسلمانوں نے ان کی بات کی آڑ لی اور بس یہ چپکے بیٹھے رہے, اور بس انہوں نے بولا. اور جب ان کو لگا کہ اچھا ان میں سے تو کوئی نہیں گیا, یہ تو اس طرح کہہ رہے, تو وہ قریش وہاں سے چلے گئے, لیکن انہوں نے پیچھا نہیں چھوڑا. اور جب صبح ہوئی تو یہ صبح وہی تھی, حج کی آخری دن ہو چکا تھا, اور اب سب لوگوں نے واپس اپنے اپنے قبیلوں کی طرف اور اپنے اپنے شہروں کی طرف جانا تھا. تو تمام تر قبیلے اپنے اپنے شہروں کی طرف لوٹے, لیکن ان کو پھر جو ہے نا وہ بہت ہی قریشی لیڈرز کو جو ہے وہ کسی طرح سے ان کو خبر ملی یا کیا تھا کہ وہ کنونس ہو گئے کہ ہاں یہ مدینہ کے ہی لوگ تھے جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی جو ہے نا وہ معاہدہ کیا ہے, کچھ کیا ہے. تو یہ ان کے پیچھے بھی گئے, یہ ان کے پیچھے گئے مگر وہ لوگ بہت آگے نکل چکے تھے. اور یہ صرف یہ جسے کہتے ہیں نا کہ چھوٹے چھوٹے ٹریسز کو پکڑتے پکڑتے ان کے فٹ اسٹیپس ان کے پیچھے گئے, مگر یہ آگے کسی کو پکڑ نہ سکے. صرف اور صرف ایک بندہ تھا جس کے اوپر ان کا بس چلا جو ان کے قابو آ گیا, اور وہ تھے سعد بن عبادہ. اور انہوں نے ان کو بہت ٹارچر کیا, قریش نے سعد بن عبادہ کو بہت ٹارچر کیا کہ وہ ان کو بتائیں کہ کیا جو ہے وہ انہوں نے عہد کیا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یا کیا ہوا ہے. اور ان کے بھی جو ان کو چھڑوایا مطعم بن عدی اور حارث بن حرب بن امیہ نے, جن کے ساتھ اس سعد بن عبادہ کے جو ہے وہ ٹریڈ ریلیشن شپس تھی, یہ آپس میں تجارت کیا کرتے تھے. تو انہوں نے جو ہے وہ سعد بن عبادہ کو کسی طرح سے چھڑوایا, اور وہ بنا کچھ بھی بولے عقبہ کے پلج کے بارے میں کچھ بھی بولے, پھر وہ بھی واپس وہاں سے مدینہ آ گئے. لیکن اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ابھی کہنے کو یہ لوگ نئے مسلمان تھے, یہ صرف تیسرا سال ہی ہوا ہے کہ پہلے سال جو ہے وہ چھ مسلمان لوگ مسلمان ہوئے تھے, اس کے بعد 12, اور اس کے بعد اب یہ 75 لوگوں کا گروپ تھا. مگر ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کتنا پختہ رکھا تھا کہ ابھی ان سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ معاہدہ لیا ہے, اور یہ اس پر اتنے پکے اتنی اچھی طرح سے قائم ہیں کہ ان پہ ٹارچر بھی ہو رہا ہے تو وہ کچھ نہیں بول رہے, وہ اسی وقت لڑنے مرنے کو تیار ہیں, وہ اسی وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے تیار ہیں, سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کچھ دیکھ کے ہی نا ان لوگوں کو چنا تھا کہ وہاں پر ہجرت کی جائے. اچھا جی, اب جس وقت یہ ہو گئی بیعت ہو گئی, اب اس کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے جو ہے وہ لوگوں کو یعنی کہ مسلمانوں کے بیچ میں عام اعلان کیا کہ اب تم سب لوگوں کو اجازت ہے, اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ تم لوگ یثرب کی طرف ہجرت کرو. ابھی اس وقت تک یثرب کا نام یثرب ہی ہے, اس کو مدینہ اس وقت کہا جائے گا جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچ جائیں گے. اور لوگوں نے جو ہے وہ صرف اور صرف یہ مسلمانوں تک نہیں رہی بات, ظاہر ہے کہ یہ قریش کے لوگوں میں بھی پھیل گئی کہ اب مسلمان مدینہ کی طرف ہجرت کرنا شروع کریں گے. تو یہ کوئی آسان بات نہیں تھی مسلمانوں کے لیے, کیونکہ قریشیوں نے یہ آسان نہیں بنانا تھا ان کے لیے. پہلے وہ دیکھ چکے تھے, ان کی مسلمانوں کی ہجرت جو حبشہ کی طرف ہوئی تھی وہ دیکھ چکے تھے, اور وہ دیکھ رہے تھے کہ وہ مسلمان کامیاب رہے ہیں, وہ بڑے آرام سے رہ رہے ہیں, اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ مسلمان آرام سے رہیں یا ان کو ان کے مقصد میں کامیابی ملے. تو انہوں نے بہت روڑے ڈالنے تھے, اور مکہ سے ہجرت کرنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ اپنا گھر بار مٹیریل پوزیشن ہر طرح کا سب کچھ چھوڑ کر آپ نے جانا ہے, آپ کچھ بھی آپ بس اپنی جان بچانے کے لیے آپ وہاں سے نکل رہے ہیں, تو کچھ بھی ایسا نہیں ہے جو کہ آپ اپنے ساتھ لے جا سکیں, سب کچھ ہر چیز آپ کو اپنی پیچھے چھوڑ کر جانی ہے. تو
ये सब कुछ जानते हुए जो वहाँ के मुसलमान थे उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता माइग्रेट करना शुरू किया, और ज़ाहिर है कि लोगों ने किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी उनको रोकने के लिए। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन दारुल अरकम में जमा हुए। जैसा कि हमने मालूम है कि दारुल अरकम एक घर सा था जो काफ़ी बड़ा था, और जहाँ पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गैदरिंग्स करते थे तमाम मुसलमानों के साथ। तो वहाँ पर वो जमा हुए, और जमा होकर उन्होंने लोगों में ये बात की कि मुझे अल्लाह ताला ने दिखाया है कि हमें हिजरत करनी है एक ऐसी जगह जो कि दो वॉल्केनिक रॉकी प्लेन्स के बीच में है। वॉल्केनिक यानी कि जो आतिशफशा पहाड़ होते हैं जब वो फट जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, तो वो अपने पीछे उसके ट्रेसेस छोड़ जाते हैं। वो पत्थर, वो जिन चीज़ों के ऊपर वो लावा गिरता है, जिन पत्थरों के ऊपर, उन पत्थरों की हैयत बदल जाती है, उनको वॉल्केनिक रॉक कहते हैं। वो काले रंग के बड़े और इतने वो अजीब से इतने नुकीले हो जाते हैं पत्थर के, उनके ऊपर चलना भी आसान नहीं है, उनको खोदना भी आसान नहीं, कोई उनके मतलब उनको क्रॉस करना बहुत ही मुश्किल है। और अगर हम जाके, आई विश के आई कुड शो यू, मैंने ख़ुद जाके जो है वो गूगल मैप्स में ये देखा, और मैंने ऊपर से जो है वो सऊदीया का पूरा मैप निकाला, और उसमें जब मैंने मदीना को देखा तो वाकई मदीना जो है वो एक प्याले की तरह है। उसमें इस तरह से लिटरली जो है ना वो दो अदद बड़े वॉल्केनिक रॉक्स, बहुत बड़े बड़े उनकी सीरीज़ जो है ना वो इस तरह से, और शहर बीच में है छोटा सा, और फिर उन वॉल्केनिक रॉक्स के साथ उहद की पहाड़ियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो ये एक सॉर्ट ऑफ नेचुरल डिफेंस था जो अल्लाह ताला ने मदीना को दिया हुआ था। और फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैंने ख्वाब में देखा है कि, या मुझे दिखाया गया है, या अल्लाह ताला ने उनको किस तरह बताया, ये वही जानते हैं, कि उन्होंने इन दो वॉल्केनिक रॉक्स के बीच में देखा कि ऐसी वादी जहाँ पर बहुत से डेट पाम ट्रीज़ हैं, बहुत से खजूर के दरख्त हैं। और आप यकीन कीजिए कि मैं जैसे जैसे जूम करती जा रही थी इसमें गूगल मैप्स में, चाहे आप ख़ुद जाके देखें, तो वाकई काले रंग के पत्थर जो हैं वो वॉल्केनिक रॉक्स नज़र आ रहे थे। और उसके बाद जैसे मैंने मज़ीद जूम किया तो उनके बीच में मुझे वाकई डेट पाम के बागात नज़र आए। वहाँ पे सबसे ज़्यादा बागात ही बागात थे, और वहाँ पे ग्रीनरी थी। तो मुझे इतना मज़ा आया इस चीज़ को देख के कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना ख्वाब कितना खूबसूरती से बयान किया, और कितना सही था कि वाकई वो ऐसी ही जगह थी। लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद कहते हैं कि पहले मुझे नहीं पता था कि ये कौन सी जगह है। मैं ये समझता था कि या तो ये कोई जगह कोई यमन में है, क्योंकि पूरे के पूरे अरब में सिर्फ जहाँ पर थोड़ी बहुत खेती बाड़ी होती है या बागात हैं वो है या तो खैबर या फिर ये मदीना, इसके अलावा और कोई जगह नहीं। तो वो यही कहते हैं कि मैं समझा कि शायद यमन में ही कोई जगह है, या तो यमन में है या फिर ये शायद जो है वो किसी और जगह या फिर खैबर में। तो अब मुझे जो है वो समझ में आया कि ये यसरब था। बहरहाल तो अगर हम थोड़ी बहुत ये बात करें कि अंसार कैसे थे, क्या था उनमें जो अल्लाह ताला ने अंसार को चुना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहमानी के लिए, उनकी हिफाजत के लिए और इस्लाम को फैलने के लिए, यहाँ तक कि फिर इन ही अंसार, ये जितने मैंने सहाबा के नाम लिए ना, इनका नाम लेने का मकसद ये है कि ये नाम अब आप बार बार सुनेंगे आगे सीरा में, क्योंकि ये वो सहाबा हैं जिनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे तराशा कि ये हीरे थे, मगर ये पहले कार्बन की फॉर्म में थे, शायद कोयले की फॉर्म में थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको सिर्फ इनके साथ 10 साल रहे आगे के, और इनको ऐसा तराशा कि ये ऐसे हीरे बने कि ये, जिनके लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद कहा कि मेरे सहाबा तारों की मानंद हैं, तुम उनमें से जिसको चाहो, जिसको भी फॉलो करोगे तो फला पा जाओगे। ये उस तरह से बन गए। और ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फार साइटेडनेस थी जो उन्होंने इन लोगों में देख ली। लेकिन वो अब्बास जो हैं, जो पिछले साल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आए थे, उनसे मिले थे, वो उनको नज़र नहीं आई थी अल अब्बास को।
तो ये था। अच्छा, फिर इसमें एक बहुत बड़ी बात ये है कि ये जो 75 लोगों का ग्रुप आया था ना, ये सिर्फ मर्द नहीं थे, इसमें औरतें भी शामिल थीं। इसमें औरतें भी शामिल थीं और हम पहले दिन से यहाँ पे देख रहे हैं कि औरतों को पीछे नहीं छोड़ा गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से भी बैत ली, ठीक है, उनसे हाथ पकड़ के, और उस तरह से नहीं जिस तरह मर्दों से ली, ज़बानी ली, लेकिन औरतों से भी बैत ली। और इनमें जो दो प्रोमिनेंट औरतें जो थीं, एक का नाम मैं भूल गई हूँ, लेकिन दूसरी जो थी वो थी नुसैबा बिनत काब, और वो भी इतनी मशहूर सहाबिया थीं, इतनी मशहूर सहाबिया थीं कि इन्होंने एक तो बैतुल रिजवान में ये इस बैतुल अकबा में शामिल थीं, उसके बाद ये बैतुल रिजवान में शामिल हुईं जो कि सुलह हुदैबिया के मौके पर ली गई थी हज़रत उस्मान के लिए, उसमें भी ये शामिल हुईं। फिर ना सिर्फ ये जंगजू लड़ाका बकायदा फ़ाइटर थीं, ये उहद की जंग में लड़ी और शदीद ज़ख्मी हुई, इनको 12 बड़े शदीद ज़ख्म आए। और फिर इनका बेटा जो है, इनका बेटा वो भी खालिद बिन वलीद के अंडर लड़ता रहा और ये खुद भी लड़ रही थी, यानी कि सेम जंग में जो खालिद बिन वलीद ने मुसलमा बिन कज़ाब के अगेंस्ट की थी, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा के दौर में उन्होंने मुसलमा कज़ाब की साथ जंग की थी, उसमें इनका बेटा इनकी आंखों के सामने शहीद हुआ और उसके टुकड़े कर दिए गए, और ये भी उस जंग में लड़ रही थी, साइड बाय साइड लड़ रही थी ये। और फिर उसके बाद इन्होंने ना सिर्फ उहद की जंग लड़ी और उसमें अपना बेटा खोया, शहीद हुआ, फिर उसके बाद ये जंगे यरमूक में रोमन्स के साथ लड़ी, और उनके उनके साथ लड़ने के दौरान इनका एक बाजू कट गया, और उस बाजू के कटने के बाद का हमें कोई कुछ मालूम नहीं है कि फिर ये कहाँ गई, दोबारा लड़ी, या कहाँ इनकी डेथ हुई, या शहादत हुई, या ये गाजी थी। लेकिन ये खातून साथ शाना बशाना मर्दों के लड़ती रहीं, और हम देखते हैं कि कोई बायस नहीं है, कोई बात नहीं कर रहा, कोई उनको तंग नहीं कर रहा, और उनके ख़िलाफ़ कोई नहीं बोल रहा, कुछ नहीं। और ये इस्लाम के आने के साथ ही है, बिल्कुल ये बिल्कुल उसके साथ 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 चल रही है। तो ये चीज़ हमें याद रखनी चाहिए कि हमारा जो मज़हब है, इस्लाम जो है, वो हरगिज़ हरगिज़ औरतों को पीछे नहीं छोड़ता, वो औरतों के साथ साथ है हर चीज़ में। फिर उसके बाद ये कि अंसार के बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी अहादीस हैं, तमाम सहासत्ता में इतनी अहादीस हैं उनकी ब्लेसिंग्स के बारे में, जैसे कि एक अहादीस है, अंसार से मोहब्बत जो है वो ईमान की निशानी है, और अंसार से नफ़रत जो है वो निफाक की निशानी है। इसी तरह और भी बड़ी अहादीस हैं अंसारियों के बारे में, और ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगेन फार साइटेडनेस थी कि वो कोई भी काम बग़ैर प्लानिंग के नहीं करते थे। जिस तरह उन्होंने पूरा सेटअप किया कि अच्छा रात को आना है, यहाँ आना है, ताकि किसी और को ना पता चले, तो ये सबकी सिक्योरिटी के लिए और उसके लिए एक बहुत अच्छा कदम था, ये उनकी फार साइटेडनेस थी। अब ये लोग जब वापस गए हैं मदीना के लोग, तो ये बहुत एक्साइटेड थे, बहुत खुश थे, एक्साइटेड थे, और बस इन्होंने इंतज़ार करना शुरू कर दिया कि अब किस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास आएंगे और आके मिलेंगे। और फिर उसके बाद यही जो मैं आपको बता रही थी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दारुल अरकम में जाके ऐलान किया। तो इसका इसके कई वर्जन हैं, कई डिफरेंट उलमा ने और सहाबा इकराम ने डिफरेंट तरीके से इसको नरेट किया है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ऐलान तो कर दिया, पर उन्हें उस वक्त शहर का नहीं मालूम था। फिर कुछ दिनों के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे यसरब की तरफ हिजरत की इजाज़त दी है, और दिन के वक्त मदीना। तो ये वर्जन टू आप कह लें। फिर इसके बाद इसका एक और वर्जन भी है जिसके मतलब जिसमें इस तरह से है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहते हैं कि मैं समझा ये खैबर है, और एक और जगह आता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ कहते हैं कि ये जगह कोई यमन में है, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी जगह सिर्फ खैबर की ही याद थी या फिर यमन की याद थी। लेकिन खैबर में और यमन में जो चीज़ नहीं मौजूद थी वो यही वोल्केनिक रॉक प्लेन्स जो हैं वो वहाँ नहीं मौजूद थे वहाँ पर। ठीक है, डेट पाम ट्रीज़ ज़रूर थे, लेकिन ये वोल्केनिक रॉक्स नहीं मौजूद थे।
तो इस तरह से फिर ये चीज़ मतलब सबत हो गई कि हाँ जी, अब तमाम मुसलमान मदीना की तरफ हिजरत करेंगे। और आप ये देखें कि इतना जल्दी, जैसे ही ये हुक्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम किया, तो 2 महीने के अंदर अंदर मक्का मुसलमानों से खाली हो गया। मुसलमान अपना घर बार कारोबार सब कुछ छोड़ के, अपनी जो थोड़ी बहुत दौलत थी उनमें कई मुसलमान वो कहीं जाके दबा आए, या छुपा दी उन्होंने, या उन्होंने लिटरली हवाले कर दी कुफार के, और वो बस सब कुछ छोड़ छाड़ के एक सिर्फ अपने जो कपड़े पहने थे वो पहन कर सीधा मदीना पहुँचे लुटे पटी हालत में। और उससे फिर मुझे वो वक्त भी याद आता है जिस वक्त पाकिस्तान बना था और इंडिया से लोग लुटी पटी हालत में इसी तरह से आए थे। तो मुझे मुझे लगता है कि मैं बड़ा वो चीज़ रिलेट कर सकती हूँ कि किस किस हालत में पहुँचे। लेकिन मुसलमान जो है ना, वो छोटी छोटी टोलियों में गए। ऐसा नहीं हुआ कि एक साथ सारे इकट्ठे हो गए, काफ़िला बना के चले गए। वो कर ही नहीं सकते थे क्योंकि कुरैश इतने इतने उनके ऊपर भारी थे, इतना उनको मुश्किल टाइम देते थे कि उन्होंने खामोशी से छोटी छोटी टोलियाँ बना के जाना मुनासिब समझा, छुप छुपा के। और इसमें कुछ किस्से बड़े मशहूर हैं, बहुत बहुत अहम हैं, उनका जिक्र करना चाहिए। सबसे पहली हिजरत जो मदीना की तरफ की इस हुक्म के बाद, वो की अबू सलमा। अबू सलमा उम्मे सलमा के हस्बैंड हैं, और उम्मे सलमा हमारी जिसे कहते हैं ना मदर ऑफ़ मोमिनीन, वो बनेंगी, वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आएंगी काफ़ी बाद में जाकर। इस वक्त जो है वो अबू सलमा की बीवी हैं। और इनका ख्याल था कि, अच्छा पहले अबू सलमा के बारे में जानते हैं। अबू सलमा जो है वो कुरैशी नहीं थे, उनका ताल्लुक़ किसी और अरब के कबीले से था। लेकिन जिस तरह हम पहले भी एक्सप्लेन कर चुके हैं कि बाज़ औक़ात वो शादी के लिए अपनी बीवी और बच्चों के लिए अपना कबीला छोड़ के दूसरे कबीले की सिटीज़नशिप ले लेते थे और उसमें आके रहते थे और वहीं पे काम करते थे। तो अबू सलमा का स्टेटस ऐसे ही था कि ये आज़ाद आदमी थे मगर किसी और कबीले के थे, इनका ताल्लुक़ बनू हाशिम से या कुरैश से नहीं था। तो ये वहाँ आके अपनी वाइफ उम्मे सलमा की वजह से रहते थे। इनका एक छोटा सा 2 साल का बच्चा था, तो इन्होंने सोचा कि मेरा तो यहाँ से कोई ताल्लुक़ भी नहीं है, कोई ऐसा मसला नहीं है, तो मैं हिजरत करता हूँ, कौन रोकेगा मुझे, कोई क्या कहेगा। तो इन्होंने दिन दहाड़े अपना सामान वगैरह बांधा, ज़ाहिर है आपको ऊँट और अपने सवारी सब कुछ रेडी करनी होती है, तो वो सब कर रहे थे। ये लेके जब अपनी बीवी और बच्चे को चले, तो कुरैश ने इनको पीछे से जा लिया और उनको जाके कहा कि तुम्हें जहाँ जाना है जाओ अबू सलमा, हमसे तुम्हारा कोई रابطہ नहीं है, और हम अपनी सॉर्ट ऑफ वो सिटीज़नशिप या जो पनाह ये देते थे हम वो तुमसे वापस लेते हैं, लेकिन ये जो तुम्हारी बीवी और बच्चा है ये कुरैशी हैं, ये हम कहीं नहीं जाने देंगे। तो अबू सलमा पहले बहुत बहस मुबाहिसा करते रहे, फिर उन्होंने देखा कुरैश के तेवर ठीक नहीं है और ये कुछ भी कर सकते हैं, तो उन्होंने मुनासिब समझा और उम्मे सलमा और अपने बेटे को छोड़ कर उन्होंने अकेले ही मदीना की तरफ हिजरत करनी मुनासिब समझी। फिर उसके बाद जो है ये हुआ कि अबू सलमा के कबीले को जब ये पता चला कि उनके साथ इस तरह इन्होंने किया है और उनको उनको जो है वो इतना जलील करके और शायद मार पीट के भी उनको निकाल दिया है, तो वो भी पहुंच गए, वो भी हथियारों से लैस होकर और वो पहुंच गए कुरैश। और उन्होंने जाके कहा हाँ ठीक है, ये खातून जो है इनको तुम रखो, ये कुरैशिया हैं तो इनको अपने पास रखो, लेकिन जो बेटा है अबू सलमा का वो तो हमारा खून है, उसको हम लेकर जाएंगे। अब उस 2 साल के बच्चे पर टग ऑफ वॉर शुरू हो गई, वही जो इनकी ट्राइबल आपस में राइवलरी और जहालत थी ट्राइबल, तो वो फिर इनकी शुरू हो गई। यहाँ तक कि इन्होंने उस बच्चे को लिटरली पकड़ के खींचना शुरू कर दिया, एक तरफ से कुरैश के लोग खींच रहे हैं, एक तरफ से उनके दूसरे कबीले के लोग खींच रहे हैं, और उस बच्चे के साथ इतनी खींचन तानी की कि उसका बाजू निकल गया, 2 साल के बच्चे का उसका बाजू उतर गया। तो उम्मे सलमा बहुत शदीद तड़प के उन्होंने कहा खुदा के लिए इसको ले जाने दो, इन लोगों को ले जाने दो, ये बच्चा ये तुम लोग मार दोगे मेरा बच्चा। तो उन्होंने जब देखा कि बच्चे को इतनी तकलीफ़ हो रही है, तो उन्होंने बच्चे को जाने दिया बाप के रिश्तेदारों के साथ। और इस तरह बेचारी उम्मे सलमा जो हैं वो तन तनहा रह गई वहाँ पे। और वो ख़ुद कहती हैं
ان کی حدیث ہے, وہ خود جو ہے وہ ہمیں بیان کرتی ہیں کہ میں 1.5 سال تک, یعنی 18 مہینے تک میں روزانہ مکہ سے نکل کے باہر اس مقام پر جاتی تھی جہاں پر یہ حادثہ میرے ساتھ پیش آیا تھا کہ میرے سے میرا بچہ بھی اور میرا شوہر بھی دور کر دیا گیا تھا. وہاں جا کے میں بیٹھ کے روتی رہتی تھی کہ اللہ کوئی ایسا سبب بنا دے کہ میں اپنے بچے سے اور اپنے شوہر سے دوبارہ مل سکوں. تو ان کی بہت یہ تکلیف دہ کہانی ہے, یہاں تک کہ پھر کچھ ان کے کزنز کو جو قریشی ان کے کزنز ہیں ان کو تھوڑا ان پہ رحم آیا, انہوں نے جا کے یہ بڑے جو شرفا ان کے تھے اور سرداران تھے ان سے بات کی کہ بھئی اس عورت کا کیا ہے, یہ ایک عورت ہی تو ہے, اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے, اس کے ہونے سے آپ نے کیا فائدہ حاصل کر لینا ہے, اس کو جانے دیں, آپ یہ اپنے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہے اس کو جانے دیں, کچھ نہیں یہ خود ہی مر جائے گی, شاید ہو سکتا ہے یہ رستے میں ہی مر جائے, یہ کیسے پہنچے گی وہاں تک, تو یہ اکیلی عورت ہے اس نے کیا بگاڑ لینا ہے آپ کا, اس کو جانے دیں. بہرحال کسی طرح انہوں نے راضی کیا ان ایلڈرز کو اور وہ راضی ہو گئے کہ اچھا ٹھیک ہے, انہوں نے ان کو چھوڑ دیا کہ ٹھیک ہے تمہیں جہاں جانا جو کرنا کرو. ام سلمہ پہلے جو ہیں وہ سیدھا اپنے شوہر کے قبیلے پہنچیں اور وہاں جا کے انہوں نے اپنا بچہ طلب کیا. کچھ دن لگے ہوں گے, وہاں پہ بھی کچھ بات چیت ہوئی جس کی ہمیں زیادہ خبر نہیں. بہرحال کسی طرح انہیں ان کا بچہ انہوں نے دے دیا, انہیں بھی رحم آ گیا, انہوں نے بچہ دے دیا. اب اس وقت بچہ ان کا تقریباً 3.5-4 سال کا ہوگا. تو اب یہ اپنے بچے کو انہوں نے لیا, نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ, یہ واپس مکہ نہیں گئیں, یہ سیدھا جو ہے نا انہوں نے مدینہ کی طرف چلنا شروع کر دیا. اور آپ کو پتہ جب ہم مدینہ کی طرف جاتے ہیں تو بیچ میں تنعین کا مقام آتا ہے جہاں پر ہم حجاج جو ہیں وہ جا کے دوبارہ اپنا وہ پہنتے ہیں, پورا حج کی تیاری کرتے ہیں, حرام وغیرہ باندھتے ہیں, وہاں پر اب مسجد عائشہ ہے. تو یہ جب وہاں تک پہنچ گئیں, کتنا وہ بھی کتنے فاصلے پر ہیں سینٹرل مکہ سے, یہ وہاں پیدل تنہا اپنے ایک چھوٹے سے بچے کے ساتھ وہاں تک پہنچ گئیں, تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر سامنے جو ہے وہ کوئی شخص چلتا ہوا آ رہا ہے. اور یہ شخص کون تھا؟ یہ شخص تھے جناب عثمان, ان کا نام تھا جی عثمان ابن طلحہ. یہ قریش کے نوجوانوں میں سے تھے, ینگ آدمی تھے, غیر شادی شدہ تھے, اور یہ اپنی کسی ایکسپیڈیشن سے واپس آ رہے تھے, شاید کہیں شکار کر کے یا کسی جنگ سے یا کسی مہم سے یا کہیں تجارت کر کے, بہرحال کہیں سے کچھ کام کر کے واپس آ رہے تھے. انہوں نے جب ان کو جاتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے پہچان لیا, کیونکہ قریشیہ تھیں یہ بھی, تو انہوں نے ان کو پہچان لیا اور انہوں نے ان سے پوچھا کہ آپ اس وقت تنہا یہاں پر کیا کر رہی ہیں, اتنی دور شہر سے اپنے بچے کے ساتھ آپ کیا کر رہی ہیں؟ تو ام سلمہ نے کہا کہ میں مدینہ جا رہی ہوں, میں اپنے شوہر کے پاس جا رہی ہوں, میں ابو سلمہ کے پاس جا رہی ہوں. تو عثمان سے کہا کہ کس کے ساتھ؟ بالکل تنہا. تو ام سلمہ نے کہا کہ ہاں ہمارا تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں, تو ہم نے تنہا ہی جانا ہے, تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, بس اللہ پر توکل کر کے وہ جلی جا رہی تھی. تو عثمان ابن طلحہ نے کہا واللہ ہی میرے ہوتے ایسا نہیں ہو سکتا اور میں آپ کو چھوڑ کر آتا ہوں. تو اب اس وقت عثمان بن طلحہ جو ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں, یہ قریش کے نوجوانوں میں سے ہیں اور بڑے سخت جسے کہتے ہیں نا اسلام کے خلاف ہیں, لیکن یہ گندے والے دشمن نہیں ہیں, جس کہتے ہیں نا نوبل دشمن جو کہ بلو دی بیلٹ وار نہیں کرتے, یہ پھر بھی عزت دار دشمنوں میں سے ہیں. اس وقت یہ مسلمان نہیں ہیں اور صرف اپنی ایک قبیلے کی ایک حمیت, ایک غیرت کی وجہ سے جو ہے انہوں نے کہا کہ میرے قبیلے کی ایک عورت تنہا جائے گی تو پتہ نہیں اس کا کیا حال ہو, وہ رستہ کیسے گزارے گی اتنا لمبا, تو میں اس کو تنہا نہیں چھوڑ سکتا. اور یاد رکھیں کہ اس وقت تنہا پیدل سفر مکہ سے مدینہ کا تقریباً 2 ہفتے کا ہے, پیدل سفر 2 ہفتے کا, ایک سمت کا, ایک طرف یعنی صرف جانا 2 ہفتے اور پھر واپس آنا 2 ہفتے. یہ ایک اونٹ پر سوار تھے تو یہ خود اونٹ سے اتر گئے عثمان بن طلحہ, اور انہوں نے اس اونٹ پر ان دونوں ماں بیٹا کو سوار کر دیا. ام سلمہ خود کہتی ہیں کہ میں نے پورے عرب میں ان کے جیسا حیادار غیرت مند اور عزت دار جینٹل مین انسان نہیں دیکھا پورے کے پورے عرب میں.
और वो क्यों, वो कहती हैं ये पूरा रास्ता हमें इन्होंने ऊँट पर बिठा के रखा और ख़ुद पैदल चले और ऊँट की नकेल पढ़कर चलते रहे, मुझे और मेरे बेटे को उस पर बिठा के रखा। सारा रास्ता उन्होंने मुझसे कोई बात ना की, और जब रुकने का वक्त आता, हमें कहीं रात गुजारनी होती, तो ऊँट को नीचे बिठाकर कुछ कदम दूर आगे जाके मुंह दूसरी तरफ करके खड़े हो जाते, ताकि हम ऊँट से उतर आएँ, और उतरने के दौरान कहीं मेरा कपड़ा ऊंचा उड़ गया, हवा से उड़ गया, कहीं उनकी नज़र मुझ पे ना पड़ जाए। ये शख्स मुसलमान नहीं है, मगर इसकी गैरत का आलम देखें आप। और इस तरह फिर वो हमें किसी दरख्त के नीचे सुला देते और ख़ुद जाके जो अपने ऊँट के साथ उनकी नकेल पकड़ के सोते, और फिर अगली सुबह उठ के हमें वापस ऊँट पर बिठाते और उसी तरह पैदल सफ़र जारी हो जाता। यहाँ तक कि कुछ हम काफ़ी रोज़ चलते रहे, और कुछ रोज़ के बाद जब हमें कुछ फासले पर यसरिब की आबादी नज़र आना शुरू हो गई, तो उन्होंने कहा कि वो रहा शहर जहाँ तुम्हारा शोहर अबू सलमा मौजूद है, तो तुम जाओ वहाँ से। और उन्होंने ऊँट को हाँक लगा दी, यानी अपना ऊँट समेत उनको वहाँ भेज दिया, और ख़ुद वहीं रुक गए, और वहाँ से वापस अकेले तन्हा पैदल मक्का की तरफ रवाना हो गए। ये हैं उस्मान बिन तलहा, और इस तरह इन्होंने उम्मे सलमा को पहुंचाया वहाँ तक। अब आप ये देखें, जो इतना, जो शख्स इतनी ऐसे दौर में एक औरत की इतनी इज्जत कर रहा है, तो अल्लाह ताला कैसे हो सकता था कि उनको दुनिया में और आखिरत में ना नवाजे? ये पॉसिबल ही नहीं था कि अल्लाह ताला उनको इतना बड़ा रिवॉर्ड ना देते। और वो औरत भी कौन है जो कि आगे चल के उम्मुल मोमिनीन बनने जा रही है? तो ये पॉसिबल ही नहीं था कि अल्लाह ताला उनको किसी बड़े रिवॉर्ड से ना नवाजते। तो वो रिवॉर्ड फिर उनको किस तरह से मिला? ये उस्मान बिन तलहा जो है ना, ये आखिरी बैच में से थे मुसलमानों के जो कि मुसलमान हुए थे, कुरैश के उस आखिरी बैच में से थे। आखिर तीन लोग जिनकी कहानी बहुत मशहूर है, जिनका इस्लाम कन्वर्जन बहुत मशहूर है, ये उनमें से एक थे। और वो तीन लोग कौन थे? उन तीन लोगों में थे खालिद इब्न वलीद, अमर बिन अल आस, और तीसरे ये उस्मान बिन तलहा। ये वो तीन लोग थे जो जिन्होंने आखिर में आके इस्लाम कबूल किया, और उसके बाद इस कदर शोहरत पाई, इतने ज़बरदस्त ये सूरमा बने, और इन्होंने कितना क्या क्या कुछ फ़तह किया। और सिर्फ यहीं तक नहीं था, जिस वक्त जो है वो फ़तह मक्का हुई और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पहुंच के और वहाँ पे बांट रहे थे, इतना से रिवॉर्ड्स जो है वो तकसीम कर रहे थे, और वो हम डिटेल में करेंगे जब वो वक्त आएगा। तो उस वक्त इस तरह से था कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बास को कहा, सिकाया का जो है ना वो उनको दिया काम, कि ये काम अब्बास और उनकी फैमिली ही करेगी। सिकाया यानी कि हाजियों को खाना खिलाना, पानी पिलाना, जमजम उन तक पहुंचाना। तो अल अब्बास ने कहा कि आप इसकी ओनरशिप का या इसकी गार्डियनशिप जो खाना काबा की है उसकी ज़िम्मेदारी भी मुझे दे दें, उसकी चाबियाँ भी मुझे दे दें। तो उस वक्त अल्लाह ताला ने कुरान में आयत उतारी कि जो जिसकी अमानत है उनके हवाले कर दो, और उससे पहले ये चाबियां जो हैं वो उस्मान बिन तलहा की फ़ैमिली में थी। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को कहा कि ये चाबियां लो और जाके उस्मान बिन तलहा को दे दो, और क़यामत तक ये शरफ़ उनके ख़ानदान के पास रहेगा, और अगर किसी ने उनसे ये लेने की कोशिश की तो वो शदीद ज़ालिम होगा। तो अली गए, उन्होंने उस्मान बिन तलहा को ढूंढा और उनको जो है वो उनको ढूंढ के उनको चाबियाँ दीं। तो उस्मान बिन तलहा ने कहा, मेरा ख़्याल था कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शरफ़ बनु हाशिम को ही देंगे, तो ये कैसे उन्होंने मुझे दे दिया? तो अली ने बताया कि अल्लाह ताला ने कुरान में ये नाजिल किया है कि आपको ही दिया जाए और ये हमेशा आपके ही ख़ानदान में रहेगा। आज 1450 साल के बाद भी ये शरफ उस्मान बिन तलहा के ख़ानदान में ही है, और ये चाबियां उनके घराने में विरासत की तरह जो है, उनके घर का जो सबसे आकिल शरीफ और दीनदार इंसान होता है उसको फॉरवर्ड की जाती हैं हर जनरेशन में। और आज भी जब कभी खाना काबा को खोलना होता है, उसकी सफाई है, कोई बड़ा आदमी आया है
اس کو اندر لے کے جانا ہے تو انہی کے خاندان کا جس شخص کے پاس چابیاں ہوتی ہیں اسے اجازت لی جاتی ہے, وہی آ کے کھولتا ہے خانہ کعبہ اور پھر یہ سارے کام ہوتے ہیں. تو یہ بہت بڑا شرف ہے جو کہ عثمان بن طلحہ کو ملا, اور ہم گیس کر سکتے ہیں اس آدمی کی غیرت اور اس کی مطلب میں کیا کہوں, مطلب اتنا خوبصورت کردار اس بندے کا. وہ مسلمان ہونے سے پہلے تھا تو بعد میں تو پھر کیا ہی وہ ہو گیا ہوگا, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو کتنی خوبصورتی سے ریوارڈ کیا. اور میں یہ سوچتی ہوں کہ کبھی ہم ایسے کسی شخص سے ملیں جس کا کردار ایسا ہو, تو مجھے یاد آتا ہے کہ میں آج سے کم از کم 12 سال پہلے کم از کم ایک ایسے شخص کو ضرور جانتی تھی جس کا سلوک بالکل ایسا ہی تھا میرے ساتھ, اور میں اس کے لیے اب بھی دعا کرتی ہوں کہ جہاں کہیں بھی ابھی ہو اللہ تعالیٰ ان کی تمام خواہشات پوری کریں اور ان کو جو ہے وہ اپنے حفظ و امان میں رکھیں, ان کے درجات بلند کریں. یہ جو کیریکٹر ہے نا مرد کا, یہ ایک ایسی چیز ہے کہ یہ صرف دیکھنے والوں کو یا جس کے ساتھ ہوتا ہے ظاہر ہے وہ تو اس کا مدہ ہو جاتا ہے, وہ تو اس سے امپریس ہوتا ہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو خالی نہیں جانے دیتے, ضائع نہیں ہونے دیتے, اس کا ریوارڈ بہت زبردست ملتا ہے. تو آئی ایم آنرڈ ٹو نو ون آف دوز پیپل ٹو. اچھا جی, تو یہ ابو سلمہ کا کے بارے میں تھا, اور ام سلمہ کے بارے میں تو وہی بات ہے, کتاب لکھی جا سکتی ہے. ام سلمہ تو وہ وائف تھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جنہوں نے سب سے زیادہ احادیث نریٹ کی ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, حضرت عائشہ کے بعد سیکنڈ نمبر پر سب سے زیادہ احادیث جو ہیں وہ ام سلمہ سے نریٹڈ ہیں. تو ان کے بارے میں تو مجھے لگتا ہے کہ ایک ایک ام الہات المؤمنین اور کئی ایسے صحابہ ہیں جن کے بارے میں خود پوری ایک ایک سیریز بن سکتی ہے. تو ان کی ہم بات انشاءاللہ کسی کمپلیٹلی ڈفرینٹ سیریز میں کریں گے. ایک اور چھوٹا واقعہ جو یہ امیگریشن کے لیے تھا, تو جس وقت لوگ کر رہے تھے تو ایک اور ان میں صحاب تھے, صحابی تھے جن کا نام تھا صہیب الرومی. صہیب الرومی جو ہیں وہ روم سے تعلق ان کا نہیں تھا, تھے تو وہ اپنے کسی شمالی عرب کے قبیلے سے تعلق رکھتے تھے, مگر اس کے وہ قبیلہ تباہ کر دیا گیا, اس کے اوپر قبضہ ہو گیا اور اس کے لوگوں کو غلام بنا لیا گیا. تو اس وقت یہ ایک چھوٹے بچے تھے تو یہ بھی پکڑ میں آئے, ان کو بھی غلام بنایا گیا اور ان کو بھی بیچ دیا گیا اور کسی رومن کے ہاتھوں یہ بکے, اور کسی رومن کے ہاں انہوں نے پرورش پائی. تو یہ لیٹن جو ہے وہ بڑی فریکوینسی کے ساتھ بڑا فلوئنٹلی بولتے تھے, لیٹن بولتے تھے, اور ظاہر ہے بچپن سے پھر آپ جہاں رہنے کے عادی ہوتے ہیں وہ زبان آپ زیادہ اڈاپٹ کرتے ہیں. اور پھر یہ جوان ہوئے تو پھر ان کے مالک نے شاید ان کو بیچ دیا, یہ کسی طرح سے بکے اور بکتے بکاتے پھر یہ عبداللہ بن جدان کے غلام بنے, اور اتنے وائز اور ایجوکیٹڈ تھے کہ انہوں نے اپنی آزادی خریدی. عبداللہ بن جدان کے ساتھ انہوں نے کانٹریکٹ کیا کہ ٹھیک ہے میں اتنے عرصے کام کروں گا اور کام کر کے جو ہے پھر میں اتنی تمہاری پیمنٹ ہو جائے گی اور پھر مجھے اتنے عرصے بعد تم آزادی دے دو گے, اور وہ مان گئے اور اس طرح ان کو آزادی مل گئی غلامی سے. اور اس کے بعد انہوں نے چھوٹا موٹا کاروبار شروع کر دیا, تو ایک اپنی چھوٹی سی ایک جسے کہتے ہیں اپنی تجارت شروع کر کے انہوں نے اپنا تھوڑی بہت جمع پونجی بھی اکٹھی کر لی. ابھی یہ بھی سنگل ہی تھے, ان کے بیسٹ فرینڈ جو تھے وہ تھے عمار بن یاسر. ہمارے اسلام کے پہلے میاں بیوی شہدا جو تھے ان کے بیٹے تھے, اور ان کی ان سے بہت دوستی تھی, یعنی کہ یہ دونوں ہمیشہ اکٹھے نظر آتے تھے. تو عمار بن یاسر اور صہیب الرومی کی بہت زیادہ دوستی تھی. صہیب الرومی دکھنے میں بھی ان کا وائٹش کمپلیکشن تھا گوروں جیسا, تو لوگ کہتے تھے تم بولتے بھی عربی بھی وہ کلیئرلی نہیں بولتے, تھوڑے ایکسنٹ کے ساتھ عربی بولتے تھے جس طرح کوئی انگریز بولنا بولے تو اس میں کچھ ایکسنٹ آ جائے گا. تو لوگوں جب یہ واپس اس طرح مدینہ پہنچ گئے اور اس طرح ان کو آزادی بھی مل گئی تو لوگ کہتے تھے کہ تمہارا ایکسنٹ بھی رومن جیسا ہے, تم لیٹن بولتے ہو, تم دکھنے میں بھی رومن جیسے ہو, تو وی مائٹ ایز ویل کال یو ایون رومن, کہ صہیب جو کہ رومن ہے تو اس کو صہیب الرومی کہا جاتا تھا.
بہرحال انہوں نے بھی جو ہے وہ تیاری کی کہ میں بھی جو ہے وہ کروں گا, اور انہوں نے اپنا جو مال متا تھوڑا بہت تھا نا اس کو کہیں دفنا دیا. ظاہر اب کوئی بینکنگ سسٹم تو تھا نہیں کہ یہاں آپ نے بینک میں ڈالا اور وہاں جا کے آپ ٹرانزیکشن کر لیں اس کی ایک ملک کے اندر ہے, تو ایسا تو کچھ تھا نہیں. تو یہاں تو وہ پورا اپنے ساتھ لے کے جاتے, جو کہ رستے میں بہت ممکن تھا کہ قریشی نہ صحیح تو کوئی اور بینڈٹس کوئی اور ڈاکون کو پڑ جاتے یا وہ ضائع ہو جاتا کسی طرح سے ان کا, تو وہ وہیں پر اس کو کہیں دفنا کے اپنی تھوڑی بہت جمع پونجی کو بس اپنے ہتھیار لے کے جو کپڑے پہنے تھے نکل آئے باہر, اور لوگوں کو پتہ چل گیا ظاہر ہے. تو انہوں نے پھر گنڈوں کا گروپ قریش نے ان کے بھی پیچھے بھیجا اور ان کا پیچھا کرنا شروع کیا, ان کو روکنا شروع کیا, ان کو ٹیز کرنا شروع کیا, ان کو بار بار کہنا شروع کیا کہ تم کیا تھے, تم تو ایک بالکل ایک بیگر ایک بھیک منگے کی حیثیت سے آئے تھے یہاں پر, تمہیں جو کچھ ملا جو کچھ بھی ہوا تمہیں مطلب مکہ نے دیا قریش نے دیا, تو تم کیا سمجھتے ہو تم کیسے کچھ لے کے جا سکتے ہو. اور آہستہ آہستہ وہ ان سے سارا سامان جو ہے نا وہ چھینتے گئے, یہاں تک کہ ان کے پاس صرف اور صرف ان کے تیر اور تیر کمان اور ایک تلوار رہ گئی. تو پھر صہیب الرومی نے کہا دیکھو میری یہ جو تیروں والا جو بیگ ہے تو یہ اس کو کویور یہ اس میری اس کویور کے اندر جو ہے نا وہ 40 تیر ہیں, تم میں سے تم لوگوں کو پتہ ہے کہ میں کتنا اچھا تیر انداز ہوں, تم میں سے کوئی میرے قریب نہیں آ سکتا جب تک کہ یہ 40 کے 40 تیر میں برسا نہیں دوں گا نا, پھر میں نہیں دیکھوں گا کس کو لگ رہا ہے کہاں لگ رہا ہے کیسے لگ رہا ہے, میں یہ 40 کے 40 تیر جب تک ختم نہیں کر دوں گا تم میں سے کوئی میرے قریب نہیں آ سکے گا, اور پھر جب یہ تیر ختم ہو جائیں گے پھر یہ میری تلوار ہے, پھر جب یہ تلوار پوری کھونڈی ہو کے ٹوٹ نہیں جائے گی نا جب تک کہ میں چھوڑوں گا نہیں اور میں اس کو چلاتا رہوں گا, تو جس کو اپنی جان پیاری نہیں ہے نا وہ آئے پھر آگے بڑھے. تو ظاہر ہے اب یہ لوگ جو ہے وہ حریص تو ہوتے ہیں اپنی جان کے لیے بہت زیادہ, تو یہ سوچ میں پڑ گئے کہ کیا کریں. پھر خود ہی صہیب الرومی نے کہا اچھا چلو میں تمہیں بتا دیتا ہوں کہ میں نے اپنی ساری دولت کہاں چھپائیے, تو اگر میری وہ ساری دولت تم لوگ لے لو گے تو مجھے جانے دو گے کیا. تو ان کو بھی آئیڈیا اچھا لگا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے بتا دو ہمیں کہاں ہے ساری دولت. تو صہیب الرومی نے ان کو پتہ بتا دیا ٹھیک ٹھیک, بیکاز دیر واز نو وے کہ اگر وہ غلط بتاتے بھی تو کیا ہوتا, وہ شاید بھاگتے ہوئے دوبارہ آتے اور جا کے کہیں ان کو پکڑ کے مار دیتے, مطلب کوئی وہ تھا تو نہیں. تو صہیب الرومی نے ان کو صحیح صحیح بتا دیا کہ میری دولت کہاں پر ہے ساری کی ساری, اور وہ لینے گئے اور پھر ان کو صہیب الرومی کو جانے دیا گیا. اور صہیب الرومی پھر اس حالت میں مدینہ پہنچے کہ کہتے ہیں کہ بس انہوں نے جو تن پہ پھٹے کپڑے پہنے تھے بس وہی تھا ان کے پاس. اور پھر بہت عرصے بعد جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سے ملاقات ہوئی تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مینشن کیا تھا ان کے لیے کہ ایسے بھی لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں اپنا سب کچھ بیچ ڈالتے ہیں یہاں تک کہ اپنا آپ بھی, تو قرآن میں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے مینشن کیا. تو جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملے ان سے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا ابا یحییٰ, ابا یحییٰ ان کی کنیہ تھی صہیب الرومی کی, انہوں نے کہا یا ابا یحییٰ قد ربی حد تجارہ, یعنی کہ تمہاری بہترین تجارت تھی, تم جو تجارت کر کے آئے ہو تمہیں اس میں شدید فلاح ہوئی, تمہاری بہترین تجارت تھی. تو صہیب الرومی کا اس طرح سے یہ واقعہ تھا. اس کے بعد ایک اور ہم واقعہ کر لیتے ہیں اس کا ہجرت کا, اور وہ عمر بن خطاب. عمر بن خطاب سے تو کون واقف نہیں ہے, تو عمر بن خطاب نے بھی وہ بھی جانتے تھے کہ اس وقت کا خطرہ کیا ہے اور قریش کس طرح پاگلوں کی طرح لوگوں کو روکنے پہ لگے ہوئے, تو انہوں نے بھی ڈیسائیڈ کیا کہ وہ بھی خاموشی سے ہی ہجرت کریں گے. اور انہوں نے ڈیسائیڈ کیا اپنے دو دوستوں کو ساتھ, مطلب تین لوگوں نے مل کے اکٹھے ہجرت ان کرنے کو جو ہے وہ تیاری کی, اور انہوں نے کہا کہ ہم فلانے دن فلانی جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں ملتے ہیں, بس ذرا سی دیر رکیں گے ایک دوسرے کا ویٹ کریں گے, ہم میں سے جو نہیں پہنچا وہ نہیں پہنچا تو پھر باقی کے نکل جائیں گے, ہم ویٹ نہیں کریں گے کسی اور کا. تو یہ تین لوگ تھے, پھر
تین لوگوں نے جانے کے لیے جو ہے نا وہ تیاری پکڑی. ایک عمر بن خطاب تھے, ایک ان میں ہشام العسی بن وائل تھے, ایک ان میں تھے عیاش ابن ربیعہ. عیاش ابن ربیعہ جو ہے یہ ابو جہل اور اس کا بھائی حارث, ان کے یہ آدھے بھائی, ہاں اسٹیپ برادر کہہ لیں, ہاف برادر کہہ لیں, وہ تھے. وہ اس طرح سے کہ ان کی ماں ایک تھی, ابو جہل حارث اور یہ عیاش بن ربیعہ کی, مگر ان کے باپ الگ تھے, تو یہ ہاف برادرز تھے. اب وہ دن آیا جس دن انہوں نے کرنی تھی اپنی ہجرت, تو وہ ہجرت کرنے کے لیے اب ان میں سے یہ عیاش بن ربیعہ اور عمر بن خطاب وہاں پہنچ گئے, لیکن ہشام نہیں پہنچے. تو انہوں نے ہشام کا ویٹ نہیں کیا اور یہ نکل پڑے, مدینہ پہنچ گئے. مدینہ پہنچ گئے, انہوں نے وہاں جا کے سیٹل ہونا شروع کر دیا, رہنا شروع کر دیا. تو کچھ دن کے بعد یہ ابو جہل اور اس کا بھائی حارث, یہ دونوں آل دا وے مکہ سے مدینہ پہنچے, اور انہوں نے جا کے عیاش بن ربیعہ کو ڈھونڈا, اور ڈھونڈ کے اس کو جو سنانی انہوں نے شروع کی کہ تم کیا کر کے آ گئے ہو, تم نے اپنی ماں کے ساتھ کیا کر دیا, تمہیں پتہ ہے کہ ہم تمہیں واپس لینے آئے ہیں, تمہارے پیچھے تمہاری ماں کا کیا حال ہے, نہ وہ کھاتی ہیں نہ پیتی ہیں نہ سوتی ہیں, اور انہوں نے قسم کھائی ہے کہ جب تک تم واپس نہیں آؤ گے تو وہ دھوپ میں بیٹھی رہیں گی, وہ مطلب شیڈ میں نہیں جائیں گی, اندر نہیں جائیں گی, اور وہ اپنے بال کنگھی نہیں کریں گی, اور وہ کھائیں گی نہیں, تو جو ہے وہ ان کی حالت اتنی خراب ہے, اس لیے ہم تمہیں لینے آئے ہیں, تمہیں ذرا خیال نہیں آتا. اب عیاش بن ربیعہ کا دل پگھل گیا, ظاہر ہے ماں کے لیے ایموشنل بلیک میل کرنا یہ کہنے کو تو عورتوں والی چال ہوتی ہے, لیکن ابو جہل تھا اتنا گھٹیا کہ وہ کسی حد تک جانے سے جو ہے وہ باز نہیں آتا تھا. تو اس نے یہی کیا کہ وہ ہر حد تک گیا, اور اس نے شدید جو ہے نا وہ ایموشنلی بلیک میل کیا, یہاں تک کہ ان کا دل پگھل گیا عیاش بن ربیعہ کا, اور انہوں نے کہا کہ اچھا میں اتنا برا بیٹا نہیں ہو سکتا, میں اپنی ماں کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا, تو میں جا کے اپنی ماں کا حال دیکھ کے آتا ہوں. عمر بن خطاب سمجھ گئے کہ یہ کوئی ٹرک ہے, اس میں کوئی نہ کوئی چال ہے, یہ ایسے نہیں ہے. انہوں نے کہا دیکھو اگر تمہیں یہ کہہ رہے ہیں نا کہ تمہاری ماں باہر بیٹھی ہوئی ہیں اور وہ شیڈ نہیں لیں گی, تو یقین کرو کہ اس قدر دھوپ ہے, جب وہ دھوپ سے تپیں گی تو وہ ہر حالت میں شیڈ میں خود ہی چلی جائیں گی, تم فکر مت کرو. اور اگر انہوں نے قسم کھائی کہ وہ اپنے بال کنگھی نہیں کریں گی تو ان کے بالوں میں جوئیں پڑ جائیں گی, اور پھر ان کو بال کنگھی کرنے پڑیں گے یا اتروانے پڑ جائیں گے, تو تم فکر مت کرو, ایسا کچھ نہیں ہوگا, تم نہ جاؤ. تو یاسر نبیہ نے کہا نہیں, میں بھی کچھ دولت وغیرہ دبا آیا ہوں, تو میں سوچ رہا ہوں کہ میں وہ بھی لے آؤں, مجھے آگے کچھ آگے سیٹلمنٹ میں مجھے آسانی ہو جائے گی, تو میں جانا ہی چاہتا ہوں. تو عمر بن خطاب نے کہا دیکھو اگر مسئلہ پیسوں کا ہے تو میں تمہیں اپنے تمام پیسے دینے کو تیار ہوں, جتنا تم دبا کے آئے ہو مجھے بتاؤ, میں وہ سب تمہیں دینے کو تیار ہوں, لیکن تم نہ جاؤ. تو پھر بھی وہ نہیں مانے, انہوں نے کہا نہیں میں جاؤں گا, میری ماں کا معاملہ ہے. تو پھر عمر بن خطاب نے کہا اچھا ٹھیک ہے, پھر تم ایسا کرو کہ میرا اونٹ لے جاؤ, میرا اونٹ تگڑا بھی ہے تیز بھی ہے, اور یہ جو ہے نا جب تم جاؤ تو ایسا کرنا کہ پیچھے رکھنا, مطلب تم اونٹ پہ بیٹھے ہوگے, ان دونوں کو آگے جانے دینا, تم پیچھے رکھنا, اور جہاں تمہیں لگے کہ کوئی چال بازی کوئی ٹرکری ہو رہی ہے, کوئی تمہیں دھوکہ دے رہے ہیں, وہیں سے اونٹ کو ایڑ لگانا پیچھے کی طرف اور پلٹ آنا, فوراً دوڑانا. تو اس طرح انہوں نے عمر بن خطاب نے ان کو ایک طرف لے جا کے اور ان کو جو ہے یہ سجیشنز دے کے اپنا اونٹ لے کے بھیجا. تو عمر بن خطاب سے ان کا خون کا رشتہ نہیں تھا, لیکن یہ بس وہی اسلامی رشتہ ہے جو کہ دین آپ کو دیتا ہے, دین آپ کو ایک دوسرے کا بھائی بھائی بناتا ہے, مگر وہ زیادہ ان کے لیے پریشان تھے اور وہ سمجھ رہے تھے ان کی چالوں کو, ان کے بھائیوں کی چالوں کو. بہرحال عیاش بن ربیعہ نہیں سمجھے اور وہ چلے گئے. اب یہ تین لوگوں کی ٹولی جس وقت واپس پہنچی وہاں پہ, تو انہوں نے آپس میں خوب ہنسی مذاق باتیں شاتیں شروع کر دیں. باتیں کرتے کرتے پھر ابو جہل کو پھر کچھ سوجھا, اس نے کہا کہ میرا اونٹ جو ہے نا یہ بڑا بیمار سا ہو رہا ہے, یہ لاغر سا ہو رہا ہے, اور مجھے لگتا ہے یہ بہت تھک گیا ہے. تو عیاش بن ربیعہ سے کہا کہ ایسا ممکن ہے کہ میں تمہارے ساتھ بیٹھ جاؤں تمہارے اونٹ پہ, تو یہ کچھ دیر میرا اونٹ سستا لے گا جب اس کا رائڈر نہیں اس پہ بیٹھا ہوگا. تو وہ تیار ہو گئے, انہوں نے جیسے ہی اپنا اونٹ نیچے بٹھایا
تو یہ دونوں بھائی اوپر حارث اور ابو جہل ان کے اوپر چڑھ گئے اور چڑھ کے ان کو پکڑ لیا اور پکڑ کے رسیوں سے باندھ دیا اور پھر باقی کا سارا رستہ ان کو ایک غلام کی طرح باندھ کے اونٹ کے اوپر ڈال کے یہ لوگ لے کر گئے وہاں پر مکہ تک لے کر گئے اور مکہ لے جا کے انہوں نے اسی حالت میں ان کو رسیوں سے باندھ کے پورے مکہ کی گلیوں میں پھرایا اور جو ہے ان کو ایک طرح سے مثال بنایا کہ دیکھو ہم کیا کرتے ہیں چاہے وہ ہمارے اپنوں میں سے ہی ہو اب جو اس طرح چھوڑ کے جانے کی ہمیں کوشش کرتا ہے یا اس طرح بھاگ رہا ہے ہجرت کر رہا ہے ہم اس کے ساتھ کیا ہم بے وقوفوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں یہ لائن وہ کہا کرتے تھے اپنے ہی بھائی کو اپنے خونی بھائی کے سگے بھائی کو اس طرح سے جو ہے وہ ٹارچر کر کے پھر یہاں تک کہ انہوں نے ایک ڈنجن بنائی ایک قید خانہ بنایا کیونکہ اپرنٹلی عرب میں اس سے پہلے قریش میں مکہ میں کوئی قید خانہ نہیں تھا لیکن پھر ان کو ضرورت محسوس ہوئی کہ مسلمانوں کو پکڑ کے ڈالنا ہے وہاں پہ تو انہوں نے اسپیشلی ایک قید خانہ بنایا جس کی لوکیشن بھی باقی سب لوگوں سے چھپا کے رکھی گئی اور اس میں لے جا کے انہوں نے ڈال دیا عیاش بن ربیعہ کو اور جب عیاش بن ربیعہ کو وہاں پھینکا گیا تو انہیں اندازہ ہوا کہ وہاں پر ہشام پہلے ہی موجود ہیں جو ان کے تیسرے ساتھی جنہوں نے ان کے ساتھ ہجرت کرنی تھی وہ بھی وہاں موجود تھے تو پھر انہیں اندازہ ہوا کہ ہشام کو اسی دن پکڑ کے جو ہے وہ قید خانے میں ڈال دیا گیا تھا اس لیے وہ پہنچ نہیں سکے تھے وقت مقررہ پہ تو اس طرح یہ دونوں کافی عرصہ جو ہے نا وہ رہے قید میں رہے یہاں تک کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہجرت کر لی اور جب وہ آ گئے تو ان کی جو پہلی دعا قنوت تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آپ دعا قنوت کا ترجمہ دیکھیں تو دعا قنوت جو ہے نا وہ بیسکلی بد دعا ہوتی ہے کافروں کے لیے تو ان کی جو پہلی دعا قنوت تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ نام لے کے عیاش بن ربیعہ کا اور یہ ہشام کا اور دوسرے مسلمان جو وہاں پھنسے ہوئے تھے ابھی نہیں پہنچ پائے تھے ان کا نام لے کے کہتے تھے یا اللہ ان کو آزادی دے ان کو ہمت دے ان کی حفاظت فرما اور قریش کے اوپر قہر نازل فرما قریش کو برباد کر جو ان کے ساتھ برا کر رہا ہے ان کو برباد کر یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی دعا قنوت تھی اور وہ شدید ان کے لیے مضطرب تھے شدید پریشان تھے اور لوگوں سے کہتے پھرتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ہے جو ان کو کسی طرح سے چھڑا کے لے آئے قریش سے کوئی ہے جو ان کو کسی طرح چھڑا کے لے آئے قریش سے اور کوئی آگے نہیں بڑھتا تھا کیونکہ سب کو معلوم تھا کہ یہ شیر کی کچھار میں جانے کے جیسا ہے کہ آپ کیسے کوئی شخص تن تنہا واپس اتنی مشکلوں سے نکل کر آئے ہیں وہ مکہ سے تو کون دوبارہ اسی مصیبت میں جانے کا جو ہے وہ موت کے کنویں میں جانے کو دوبارہ تیار ہوگا اور جلا بھی جائیں گے تو کیسے ڈھونڈیں گے کیا کریں گے تو کوئی آگے نہیں بڑھتا تھا یہاں تک کہ پھر الولید بن ولید اٹھے ایک دن الولید بن ولید کون ہے ولید ابن مغیرہ کے بیٹے خالد بن الولید کے بڑے بھائی وہی جوش و جذبہ خون میں اور وہی بہادری ان میں موجود ہے جو ہم خالد بن ولید کی دیکھیں گے آگے تو انہوں نے وہ اٹھے انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جاؤں گا میں لے کر آؤں گا وہ تن تنہا مکے کی طرف روانہ ہوئے اپنے اونٹ پہ اور مکے سے قریب پہنچ کے رک گئے پھر جب رات کا اندھیرا ہوا تو مکے میں گئے اور کچھ دنوں تک وہ جاتے رہے اس طرح سے ظاہر ہے ان کو پتہ لگانا تھا کہ قریش نے کہاں چھپایا ان لوگوں کو یا پرزنرز کو کہاں چھپاتے ہیں تو ان کو پہلے تو نہ سمجھ میں آیا لیکن پھر انہیں اندازہ ہوا کہ ایک عورت ہے جس کی ڈیوٹی ہے ان کو کھانا دینا وہ ایک خاص ٹائم پر جاتی ہے ان کے لیے کھانا لے کے جاتی ہے ان کو کھانا دیتی ہے اس کا پیچھا کیا تو ان کو پتہ چلا کہ کس جگہ ان کو چھپایا گیا اور پھر یہ ایک رات وہاں پہنچے جب وہاں کوئی نہیں تھا تو انہیں اندازہ ہوا کہ جس جگہ ان کو رکھا گیا وہ کنویں کی طرح کی ہے اس کی چھت نہیں ہے تو یہ اوپر اس کی دیواروں پہ چڑھ کر اندر کودے وہاں جا کے انہوں نے ان کی رسیاں یا جس طرح سے بھی ان کو باندھا ہوا تھا وہ سب کاٹا اور ان کو اپنے اونٹ پہ بٹھا کے دونوں کو لے کر آئے مکہ میں مطلب ٹاک اباؤٹ بالی ووڈ موویز ہالی ووڈ موویز مطلب یہ بالکل ایک ایک بندہ جو اس میں سیرہ میں جو کام کر رہا ہے نا جو ہم جتنے بھی صحابہ کرام ہیں وہ کسی مووی پلاٹ سے کم نہیں ہے وہ اتنی زبردست اتنی ایڈونچرس ان کے واقعات ہیں اور اتنے ایمان سے لبریز کہ وہ ایسا لگتا ہے کہ جب ہم وہ سنتے ہیں تو امیجن میں تو بالکل مووی کی طرح سے امیجن کر رہی ہوتی ہوں اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اٹس وے مچ بیٹر دین موویز بہت بہت زیادہ مزے کے ہیں یہ
موویز سے بھی زیادہ اچھے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہمیں پتہ ہے کہ 100% اوتھینٹک ہیں, ریئل ہیں. تو اس طرح سے یہ لوگ واپس جو ہے وہ مدینہ پہنچے, ان کی ہجرت کمپلیٹ ہوئی. اچھا میں ایک بات بتانی بھول گئی, میں نے سب سے پہلے ابو سلمہ کی سٹوری سنائی, اور اگر آپ کو یاد ہو تو ابو سلمہ ام سلمہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے ہجرت حبشہ کی طرف بھی کی تھی, اور پھر جب وہ سیٹینک ورسز والا واقعہ ہوا تھا یہ لوگ واپس آ گئے تھے, تو پھر یہ دوبارہ نہیں گئے تھے ہجرت کر کے حبشہ کی طرف. تو یہ ان چند لوگوں میں سے تھے جنہوں نے کہ دو مرتبہ ہجرت کی. ان کا شرف بہت بڑا ہے. مطلب قرآن میں آتا ہے کہ ہجرت سے پہلے کرنے والے لوگ جنہوں نے پہلے اسلام قبول کیا قتال سے, ہجرت سے, فتح مکہ سے, وہ ان کا درجہ ان لوگوں سے بہت بلند ہے جنہوں نے بعد میں کیا. اور یہ آیت جو ہے یہ سورہ حدید میں, سورہ حدید کی آیت ہے کہ ان کا درجہ بہت بلند ہے ان لوگوں سے. تو یہ ان لوگوں میں سے تھے ابو سلمہ اور ام سلمہ جنہوں نے دو مرتبہ ہجرت کی ہے. پہلی ہجرت انہوں نے پہلے حکم پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حبشہ کی طرف کی تھی, اور دوسری دفعہ بھی پہلے حکم پہ, سب سے پہلی ہجرت پہلے جو ہے وہ مدینہ کی طرف ان لوگوں نے کی. تو یہ ایک ان کا ایک ایڈیشنل ان کی بلیسنگ کہہ لیں کہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا شرف ان کو یہ بھی تھا. تو میرا خیال ہے کہ اتنے ہی قصے ہم آج یہاں تک ہی رکھتے ہیں, اور اگلی جو ویڈیو ہوگی اس میں ہم میرے خیال سے قصے ہجرت کے جو ہیں وہ اتنے ہی ہیں. تو اگلی ویڈیو میں ہم سٹارٹ کریں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے, کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا کیا واقعہ ہے. بہت مشہور ہے, بہت لوگوں کو پتہ بھی ہے, لیکن وہی اس کی چند ڈیٹیلز اور اس کے کنیکشن باقی سب چیزوں کے ساتھ تو وہ ہم ضرور دیکھیں گے. تو ضرور دیکھیے گا نیکسٹ ویڈیو, انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. بہت مزے کی کہانی ہے, بہت مزے کی ہجرت کی سٹوری ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. تو کامنٹس کیجئے, لائک کیجئے, مجھے بتائیے کہ آپ کو پسند آئی کہ نہیں آئی, اور انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اجازت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.